محمد صلی علی رسول کریم اما بعد جناب صدر محترم نتیجہ اکرام اور میرے عزیز ساتھی آج مجھے جس موضوع پر لبکشائی کرنے کا موقع دیا گیا ہے وہ ہے میرے آقا دو جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارک جناب صدر اس کائنات میں سرور کائنات خاتم النبین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارک مثال آفتاب درخشاں بھی ہے غبار ریاست طلوع اور پوری کائنات پر چھا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کے عظیم ترین شخصیت ہیں کہ جن کی نظیر ابد سے ازل تک ممکن نہیں آپ انسانوں کے لیے پیغام نجات لے کر آئے میرے نبی وہ نبی ہیں کہ جن کا امتی ہونے کے تمام انبیاء نے خواہش کی تھی اور ہم اتنے خوش قسمت ہیں کہ ہمیں اس حال بغیر مانگے مل گئی ہمارے پیدا ہوتے ہی ہمارے کانوں میں اذان دے دی جاتی ہے کہ مبارک ہو تم اس نبی کی امت میں سے اور اس کو خالق دو جہاں کو بھی نال جائے جناب صدر میرے آقا تو بادشاہی میں فقیری کرتے تھے کہ جن کے پاس نہ سونا تھا نہ چاندی تھی میرے سرکار تو ٹوٹی چٹائی پر بھی سلطان نظر آتے تھے آپ کی طبیعت نرمی واضح اور شخصیت میں وقار تھا آپ سادے لباس میں بھی ذیشان نظر آتے تھے جناب صدر آپ کی سیرت بے مثال تھی حسن با جمال تھا اور کردار ایسا تھا یہ کافر بھی فدا ہوتے تھے آپ کی صداقت پر جناب صدر میرے نبی تو امین و محبت کا پیغام تھے اندھیرے کی تاریکی میں صورت بن کر چمکتے تھے میرے نبی تو جناب صدر جب میں سیرت النبی کی بات کرتی ہوں تو میرے ذہن میں مکہ کا وہ منظر گھومتا ہے کہ میرے نبی ظالم کفار کے ظلم کے نشانے پر تھے مگر یادے بلند تھے حوصلے کے ٹانگ کی طرح تھے اور یقین خدا پر تھا جناب صدر اگر میں اس موضوع پر تفصیل سے بات کرنے لگوں تو دن ختم ہو جائے گا سورج جل جائے گا مگر یہ موضوع ختم تک نہیں پہنچے گا جناب صدر یہ موضوع الفاظ نہیں بلکہ میرے دل کی آواز ہے یہ موضوع الفاظ نہیں بلکہ میرے دل کی آواز ہے یہ شاعری نہیں بلکہ نبی سے عشق ہے ذکر